अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको वो राज बताने वाली हूँ जो कई बरसों से पोशीदा है। आप जिस प्यार को तलाश कर रहे हैं, वो प्यार कोई मामूली वाकया नहीं है। वो आपकी तकदीर की डोर से बंधा हुआ है। आपके दिल की गहराई से जो पुकार उठती है, और जब रूहें इस पुकार को सुन लेती हैं, तब होती है तकदीर की मुलाकात। याद रखें कि प्यार कभी इत्तेफाक से नहीं होता। आप जिसको अपना दिल देते हैं, जिसे आप अपनी ज़िंदगी की बुनियाद समझते हैं, वो रूह तो पहले ही आपके मुकद्दर की किताब में लिखी जा चुकी होती है। जब आप पैदा होते हैं, तब आपके अमाल, आपके संसार और आपके ताल्लुकात भी साथ ही पैदा होते हैं। हर रूह का एक इलाही साथी होता है, जिसे दुनिया रूह का साथी कहती है। वो रूह जो आपके साथ कई जन्मों से चल रही है, आपकी रूह के रेशे से जुड़ी हुई है। यही वजह है कि जब आप उससे मिलते हैं, तो पहली ही नज़र में एक अनजाना अपनापन और एक अजीब सा खिंचाव महसूस होता है। ये कोई दिखावा नहीं, ये तकदीर है। याद रखें, आपकी मोहब्बत आपकी तकदीर से गहराई से बांधी है। आपकी तकदीर आपके अमाल का फल है, और आपके अमाल आपको उसी रूह की तरफ ले जाते हैं जिससे आपका मिलन जन्म से तय है। क्या आपने इसका तजर्बा किया है कि किसी अजनबी से मिलकर भी आपका दिल कह उठता है, मैं इसे जानता हूँ। ये पहचान आपकी रूह करती है, क्योंकि रूह कभी बूढ़ी नहीं होती। जब आपकी रूह इस रूह से मिलती है जिससे उसने कभी वादा किया था, तो पूरी कायनात इस मिलन के लिए रास्ते खोल देती है। याद रखें, ये कशिश सिर्फ जिस्मानी नहीं होती, ये ज़हनी नहीं होती, ये रूहानी होती है। आपकी रूह जानती है कि ये मिलन आपकी तकदीर का हिस्सा है, और यही वजह है कि लाख मुश्किलात आने के बाद भी आप दोनों एक दूसरे की तरफ खींचे चले आते हैं, क्योंकि ये मिलन रब्बे कायनात ने खुद लिखा है। आपको ये भी समझना होगा कि तकदीर का मिल जाना सिर्फ मिलना नहीं है, ये एक इम्तिहान है। कभी कभी प्यार के मार्ग में रुकावटें आती हैं, खानदान, माशरा, दूरी, वक्त। लेकिन याद रखें, ये रुकावटें सज़ा नहीं हैं, ये आपकी मोहब्बत को पाक करने के इम्तिहानात हैं। जिस मोहब्बत में सब्र है, वही दायमी है। जो रूह सच्चे प्यार से बांधी है, उसे कोई ताकत अलग नहीं कर सकती। सुनो, आपका प्यार सच्चा है, चाहे देर हो, लेकिन मिलन यकीनी है। क्योंकि ये सिर्फ इंसानों का मंसूबा नहीं है, बल्कि ये खुद कुदरत का मंसूबा है। इसलिए जब आपकी राह कठिन हो, तो मायूस मत होना। समझ लेना, आपका प्यार आपका इम्तिहान ले रहा है, और जो सब्र के साथ इस इम्तिहान से गुजरता है, वही सच्चे प्यार के काबिल बनता है। तकदीर और मोहब्बत एक दूसरे से अलग नहीं है। तकदीर आपके अमाल का आईना है, और प्यार आपके दिल का सबसे पाकीज़ा ताल्लुक है। जब आप खुलूसे दिल से मोहब्बत करते हैं, तो आप अपनी तकदीर को बदल देते हैं, क्योंकि बेलौस मोहब्बत सबसे अहम साधना है। याद रखें, आपका प्यार आपकी तकदीर है। आप अपने अमाल से अपने प्यार को बचाते हैं। आप अपने यकीन से अपने मिलन को मजबूत करते हैं। और जब आप रूह की गहराई से प्यार करते हैं, तो पूरी कायनात आपके मिलन के लिए रहमतें बरसाती है। इसलिए ये मत समझे कि मोहब्बत सिर्फ एक एहसास है। ये वो ताकत है जो मुकम्मल तौर पर तकदीर की लकीरें लिखती है। सुनो, आपका प्यार ज़ाया नहीं जाएगा। आपके आंसू, आपकी दुआएं, आपकी तड़प, इन सब ने कुदरत को छुआ है। आपके दिल की पुकार सुनी गई है। आप जिस किस्मत के बारे में फिक्रमंद हैं, वो तकदीर पहले ही तय कर चुकी है। हो सकता है आज वो रूह आपसे दूर हो, लेकिन एक वक्त आएगा जब कुदरत खुद आलात पैदा करेगी और आप दोनों को एक कर देगी। आप बस सब्र और यकीन रखें, और अपनी मोहब्बत को पाकीज़ा रखें। याद रखें, आपका प्यार आपकी तकदीर है, और ये मिलन मुकद्दर में तय था। आपको कोई ताकत उससे अलग नहीं कर सकती। आपका हर कदम आपको उसी रूह की तरफ ले जा रहा है
جس کے ساتھ آپ کا ملن قدرت نے لکھا ہے۔ سنو، آپ کو یہ پیغام یوں ہی نہیں ملا، یہ صرف انہی روحوں کو سنائی دیتا ہے جنہیں قدرت نے خود چنا ہے۔ آپ کی محبت آپ کا مقدر ہے، اور یہ ملاپ تقدیر میں طے تھا۔ اس لیے تمام شکوک و شبہات کو چھوڑ دیں۔ آپ دونوں کے بیچ صرف محبت نہیں، بلکہ ایک پاکیزہ وعدہ جڑا ہوا ہے۔ یاد رکھیں، کوئی دوری، کوئی وقت، کوئی رکاوٹ آپ کے وعدے کو نہیں مٹا سکتی۔ کبھی یہ ملن جلدی ہو جاتا ہے، اور کبھی اس میں وقت لگتا ہے، لیکن آخر میں وہی ہوتا ہے جو تقدیر میں لکھا ہوتا ہے، اور تقدیر وہی لکھتی ہے جو روحیں خود چنتی ہیں۔ پیار صرف پانے کے لیے نہیں ہوتا، پیار روح کو مکمل کرنے کے لیے ہوتا ہے۔ جب آپ اپنے ساتھی روح سے ملتے ہیں تو آپ کو صرف خوشی ہی نہیں ملتی، بلکہ آپ سیکھتے ہیں صبر، قربانی، ہمدردی، درگزر۔ اور یہی وجہ ہے کہ کئی بار پیار میں آنسو آتے ہیں، مشکلات آتی ہیں۔ یاد رکھیں، ہر مشکل آپ کو گہرا اور مضبوط بناتی ہے، کیونکہ پیار کا اصلی مقصد صرف ساتھ رہنا نہیں بلکہ روح کو بلند کرنا ہے۔ جو روحیں پیار میں کامیاب ہوتی ہیں، وہ صرف ایک جیون میں نہیں بلکہ اگلے کئی جنموں میں بھی ساتھ چلتی ہیں۔ ان کا ملن اتنا گہرا ہوتا ہے کہ کوئی طاقت انہیں الگ نہیں کر سکتی، اور آپ کی محبت کا بھی مقصد یہی ہے۔ آپ کو بدلنا ہے، آپ کو بلند کرنا ہے، آپ کو اس روح کے ساتھ مل کر ایک اعلیٰ شعور کی طرف ایک ساتھ آگے بڑھنا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ پیار ٹوٹتا کیوں ہے؟ کیونکہ انسان یقین کھو دیتا ہے۔ اگر آپ اپنا یقین مضبوط رکھیں تو اس کائنات کی کوئی طاقت آپ کو اپنے پیار سے دور نہیں کر سکتی۔ یقین ایک چراغ ہے جو اندھیرے میں بھی رہنمائی کرتا ہے۔ جب آپ سوچتے ہیں کہ سب ختم ہو گیا، تب بھی یقین کہتا ہے ابھی سب باقی ہے۔ یاد رکھیں کہ پیار میں یقین رکھنا ہی سب سے بڑا روحانی عمل ہے، کیونکہ پیار کا سچا ساتھی وہی بن سکتا ہے جو یقین سے جیتا ہے۔ اگر آپ اپنے دل میں یہ یقین رکھیں گے کہ یہ ملن تقدیر کا ہے، تو قدرت خود آپ کے لیے راستے کھول دے گی۔ وہ روح آپ تک پہنچے گی، اور آپ کا پیار لافانی ہو جائے گا۔ کیا آپ نے کبھی غور کیا ہے کہ کسی کا نام اچانک آپ کے کانوں میں گونجتا ہے؟ کبھی بار بار وہی سپنا آتا ہے، کبھی راستے میں وہی علامت نظر آتی ہے جو آپ کو اسی روح کی یاد دلاتی ہے۔ یہ سب یوں ہی نہیں ہے، یہ سب نشانیاں ہیں۔ آپ کا رب ہمیشہ آپ کے ساتھ بات چیت کرتا ہے۔ جب آپ اپنے روحانی ساتھی کے ملن کی طرف بڑھ رہے ہوتے ہیں تو سگنلز آنے لگتے ہیں۔ یاد رکھیں، کوئی بھی نشانی یوں ہی نہیں ہوتی۔ ہر نشانی اس بات کی یقین دہانی ہے کہ آپ کا پیار آپ کی تقدیر ہے۔ جب اگلی بار آپ کو کوئی نشانی ملے تو سمجھ لینا یہ تقدیر آپ سے بات کر رہی ہے۔ یہ کائنات آپ کو یاد دلا رہی ہے کہ ملن اب قریب ہے۔ سنو، آپ کا پیار آپ کی تقدیر میں پہلے ہی لکھا جا چکا ہے۔ آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کا دماغ کا خوف، اپنے دل کی الجھنوں کو چھوڑ دیں۔ بس آپ پیار کریں، صبر رکھیں، اور یقین رکھیں آپ کا ملن لکھا جا چکا ہے۔ آپ کا پیار آپ کو ضرور ملے گا۔ آپ کے ہر آنسو کا جواب اب سکھ ہوگا۔ آپ کی ہر تڑپ کا جواب اب ملن ہوگا۔ آپ کی ہر دعا کا جواب اب پیار ہوگا۔ یاد رکھیں، آپ اکیلے نہیں ہیں۔ آپ کا رب آپ کے ساتھ ہے۔ آپ کی زندگی کا سب سے مقدس راستہ محبت کا عمل ہے۔ اس عمل میں آپ کو یقین، صبر اور درگزر کرنا ہوگا۔ پیار کی گہرائی سے روح پاک ہو جاتی ہے، اور جب روح پاک ہو تو تقدیر خود راستہ بنا لیتی ہے۔ یاد رکھیں، آپ کا پیار کوئی کھیل نہیں ہے، یہ روحانی عمل ہے، اور اس عمل کا پھل وہی ہے، آپ کے پیار کا ملن۔ کبھی آپ کے اندر یہ سوال پیدا ہوتا ہوگا، میں اسی روح کی طرف کیوں کھنچتا ہوں؟ کیوں میں اسے بھول نہیں پاتا؟ جواب واضح ہے، کیونکہ یہ روح پہلے بھی آپ کی تھی، اور آپ کی روح اس بندھن کو بھول نہیں پائی، اور اسی لیے آپ کا دل اس جنم میں بھی اسی کی طرف کھینچتا ہے۔ یہ وہی روح ہے
جس کے ساتھ آپ کو اپنا سفر پورا کرنا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب آپ اسے دیکھتے ہیں تو آپ کے اندر ایک گہری پہچان جاگ اٹھتی ہے۔ کبھی کبھی آپ سوچتے ہیں کہ اگر یہ میری تقدیر ہے تو یہ مجھ سے دور کیوں ہے؟ سمجھ لیں کہ دوری بھی تقدیر کا حصہ ہے۔ دوری روح کو پرکھتی ہے، دوری پیار کو اور مضبوط بناتی ہے، دوری آپ کو اندر سے تیار کرتی ہے، اور جب آپ اپنے ساتھی سے دور ہوتے ہیں تو آپ کا دھیان باہری دنیا سے ہٹ کر آپ کے دل کی گہرائی میں چلا جاتا ہے، اور وہی آپ پیار کی اصل طاقت سمجھتے ہیں۔